حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ جہنم کے آگ کو 1000 سال تک بھڑکایا گیا تو وہ لال سرخ ہو گئی، پھر اسے 1000 سال تک بھڑکایا گیا یہاں تک کہ ایک دم سفید ہو گئی، پھر اسے 1000 سال تک بھڑکایا گیا یہاں تک کہ سیاہ کالی ہو گئی، اور اب اس کا حال یہ ہے کہ انتہائی سیاہ اور نہایت تاریک اور کالی ہے۔ اس حدیث شریف کو امام ترمذی نے روایت کیا۔ اللہ رب العزت ہمیں، ہماری نسلوں کو، ہمارے اساتذہ و مشائخ کو اور والدین کو اس آگ سے پوری طرح محفوظ فرمائے، آمین یا رب العالمین۔ عليك يا رسول الله، السلام عليك يا حبيبي يا نبي الله.